السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. سامعین محترم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ. جو لوگ کافر ہیں اور جو لوگ اہل کتاب میں سے ہیں، چاہے وہ مشرکین ہو چاہے وہ منفکین ہو، وہ لوگ باز نہیں آنے والے حتی تأتیہم البینہ، یہاں تک کہ ان کے پاس بینہ نہ آ جائے، واضح دلیل نہ آ جائے. ظاہر بات ہے وہ لوگ گمراہی میں مبتلا ہیں. جب تک کوئی بینہ، یعنی آنکھیں کھول دینے والی کتاب اور رسول نہ آ جائیں، وہ علیحدہ کیسے ہو جائیں گے؟ ان کو تو چاہیے اللہ کی طرف سے ہدایت. اور وہ بینہ کیا ہے؟ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ. وہ رسول ہیں جو کہ پاک صاف آیات واضح دلیل تلاوت کر رہے ہیں، پاک صحیفے مطہرہ جو کہ بڑے پاک صاف ہیں، اس کو پڑھ کر سنا رہے ہیں. یعنی کتاب، احکام شریعت، یہ دونوں ایک طریقے سے ملا دی جائے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا دی جائے، تو یہ ہے بینہ. فیہا کتب قیمہ، اور اس بینہ میں درست مضامین لکھے ہوئے ہیں، احکام شریعت لکھے ہوئے ہیں. وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ. اور جو لوگ اہل کتاب میں تھے وہ تو اس واضح دلیل کے آنے کے بعد بھی شک میں رہے اور اختلاف پر اڑے رہے، مختلف ہو گئے، وہ یہ بڑھ گئے، کوئی یہودی بن گیا، کوئی عیسائی بن گیا، کوئی نصارہ بن گیا، ان میں بھی نامعلوم کتنے فرقے ہیں، مگر یہ کہ ان کے پاس بینہ آ چکی تھی، اس کے بعد انہوں نے یہ کیا ہے. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. اب یہ دیکھیں وہی آیت آ گئی ہے، اہم ترین، جو کہ ہم نے سورہ زمر میں پڑھی تھی اگر یاد ہو. مخلص له دینی، وہی مضامین ہے یہاں پر بھی، کہ اللہ کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرو. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، کیونکہ پیش نظر ہیں یہاں پہ اہل کتاب کا اور سارے کے سارے ان کفار کے واقعات، تو اس لیے فرمایا کہ حالانکہ ان لوگوں کو اللہ تعالی کی طرف سے اللہ کی عبادت کرنی چاہیے تھی، اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص رکھ کر. مخلصین لہ الدین، بینہ بھی آ گئی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شریعت بھی نافذ فرما دی ایک طریقے سے، لیکن یہ لوگ اللہ کے لیے اپنی اطاعت کو خالص نہیں کر سکے. حنفا، یکسو ہو کر. ویقیم الصلاح، اب دیکھیں اس کے بعد ہے اور پھر نماز قائم کریں. ویؤتوا الزکاۃ، اور پھر زکات دیں. گویا کہ پوری زندگی اللہ کی اطاعت کے مطابق ہے تو بندگی ہے. وذالک دین القیمہ، اور یہی طریقہ ہے اصل دین کا. دین، دیکھیں لفظ دین ہے، یعنی نظام زندگی کا اصل طریقہ یہی ہے کہ پوری اطاعت جو ہے اللہ کے تابع ہو جائے، اصل شے یہ ہے. اگر یہ نہیں ہے تو بھائی سب کھیل تماشے ہیں. ان الذین کفروا، اس لیے دیکھیں اگلی آیت میں دیکھیں ان جھٹلانے والوں کا اب ایک تقابل میں آپ لوگ کو محسوس ہوگا. یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، من اہل الکتاب، اہل کتاب میں سے، والمشرکین، اور مشرکین نے بھی، فی نار جہنم خالدین فیہا، اس میں پھر ہم ان کو مزہ چکھائیں گے آگ کا جس میں وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ، اس آتش دوزخ
نام ہے، اولئک ہم شر البریا، اور یہ لوگ ہیں بدترین خلائق، انسانوں میں سب سے گھٹیا لوگ یہ ہیں جن کو اتنا ہولناک انجام ہم دے دیں گے. ان الذین آمنوا، لیکن اس کے برعکس یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک صالح اعمال بھی کیے، اولئک ہم خیر البریا، یہ وہ لوگ ہوں گے جو کہ بہترین خلائق ہیں، انہوں نے اپنے رب کے ہاں جو ہے وہ مقام پایا. اور وہ مقام کیا ہے؟ جزاؤہم عند ربہم، اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے گا، صلا دے گا، اللہ تعالیٰ ان کی ان محنتوں کو قبول فرمائے گا اور ان کو عطا فرمائے گا. عند ربہم جنات عدن تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا ابدا، اور اس باغات میں لے کر جائے گا جن کے نیچے ندیاں بہ رہی ہیں اور وہ اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی ہو جائیں گے. یعنی ظاہر بات ہے اللہ ان کو اتنا کچھ دے گا، اتنا کچھ دے گا کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے راضی ہو جائیں گے. ذالک لمن خشی ربہ، لیکن یہ ملے گا اسی شخص کو جو اپنے رب سے ڈرے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے غیب کی کیفیت میں ڈرے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. صدق اللہ العظیم.